یعنی وہ ذکر کے الفاظ اس مبارک ہوس میں ڈال دیے جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ وہ پڑی ہوئی بسم اللہ کے الفاظوں کو ان مبارک کلموں کو اس مبارک تسبیح کو اس مبارک ذکر کو اپنی خاص قدرت سے دودھ بنا دیتا ہے سبحان اللہ قربان جائیں اس رب الحمدللہ رب العالمین وسلاۃ والسلام علا سید الانبیاء اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محبت کے ساتھ مدینہ والے علی مصطفیٰ علیہ سلاۃ وسلام کی بار گئے اکدس میں دورتِ پاک کا نذرانہ پڑھ لیجیے الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نور الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. حدیث مبارکہ میں آپ کے میرے پیائے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تک انسان مدینہ علم مصطفیٰ علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں دروت پاک پڑھتا رہتا ہے دروت پاک بھیجتا رہتا ہے دروتے پاک کا ذکر اپنے لبوں پہ سجا کے رکھتا ہے تو ملائکہ یعنی فرشتے اس انسان کے لیے دروتے پاک پڑھنے والے کے لیے دعائے رحمت کرتے رہتے ہیں اور اب ہر انسان کی اپنی مرضی ہے وہ جتنا ذکر کرتا رہے گا جتنا درود اپنے لبوں پہ سجا کے رکھے گا فرشتے اس کے لیے دعا رحمت کرتے رہیں گے سبحان اللہ اور پیارے مدین وال مصطفیٰ علیہ السلام کی اس پیاری مبارک محفل کے اندر کیا خوب کہتا ہے کہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہ ہی جن کو سرکار بلاتے ہیں اور وہ لوگ خدا شاید قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں اس رب العزت کا احسان ہے کرم ہے اس رب العزت نے آپ کو مجھے ہم سب کو اپنے محبوب مدین والے مصور علیہ السلام کے اس مبارک پیاری محفل ملا کے بتا دیا آج کا موضوع بسم اللہ کی برکت بسم اللہ کی فضیلت اس کی شان اس کا ذکر کتنا برکت والا اس کے ذکر سے کتنے انسان کے درجات بلند ہوتے ہیں کتنی نیکیاں ملتی ہیں کتنی دعائیں قبول ہوتی ہیں بسم اللہ کا ذکر کرنے والا رب کا پسندیدہ بندہ بن جاتا ہے اللہ رب العزت بسم اللہ کے ذکر کرنے والے کی دعائیں کو قبولیت کا درجہ عطا فرما دیتا ہے وہ رب بسم اللہ پڑھ کے جو Ja. ابتدا کیا جائے اس کام میں کامیابی آتا فرما دیتا ہے اس کام کو مکمل آتا فرما دیتا ہے اس کام کو پورا فرما دیتا ہے ایک نظر دیکھو تو قرآن میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کا اس رب کے پاک اسم کا ذکر ہے حدیث مبارکہ میں دیکھو تو بسم اللہ کا ذکر آتا ہے ارے کملی والے علیہ السلام نے بسم اللہ کی بڑی شان بیان فرمائے صدیق اکبر رب اللہ تعالی عنہ سے حدیث مبارکہ روایت ہے کہ نبی پاک علیہ السلام و السلام نے فرمایا کہ جو شخص ایک مرتبہ صرف اور صرف ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے اللہ رب العزت اس کے دس ہزار گناہ معاف فرما کر دس ہزار درجے بلانداتا فرماتا ہے اور اس بندے کے دس ہزار نیکیاں اس کے نامۂ میں لکھ دی جاتی ہیں سبحان اللہ کتنی پیاری بات کملی والے علیہ والی فرما رہے ہیں تو میرے ساتھ مل کے پڑھ لیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم صرف ایک مرتبہ یہ ذکر پڑھنے والے کی یہ برکت اور یہ شان ہے تو قربان جائیں کملی والے مصطفیٰ صلات و سلام پر اور رب عز و جل پر کہ اس رب عز و جل نے کتنے عظیم اپنے بسم مبارک اپنے بسم اللہ الرحمن الرحیم تو شیطان بھی اس کھانے میں شریف ہو جاتا ہے کتنی برکت رکھ دی کملی والے مر اگر کوئی صلات و سلام کھانے میں بسم اللہ الرحمن جب انسان جب مسلمان کھانا کھائے تو کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ پڑھ لے یہ کھانا اس کا برکت والا بن جائے گا یہ کھانا اس کا تھوڑا کھانا کافی لوگوں کو ذکر کر دیا جائے گا اس کھانے میں برکت ہو جائے گی اور

کافر کے شیطان طاقتور شیطان نے کمزور شیطان سے پوچھا اے شیطان کیا وجہ ہے تو کیوں اتنا کمزور ہے تیری ساتھ ایسی حالت کس وجہ سے ہو گئی تو اس کمزور شیطان نے کہا کہ میں جس انسان کے ساتھ رہتا ہوں وہ جب کچھ کھاتا ہے جیسے ہی کھانے لگتا ہے جو کو جو کوئی کام کرتا ہے تو وہ اپنے رب زوجل کا نام لے لیتا ہے اس میں مبارک یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیتا ہے اس کے پڑھنے کی برکت یہ ہے کہ میں اس کے اس کھانے سے دور ہو جاتا ہوں میں اس کے اس کام سے دور ہو جاتا ہوں اور میں پھر بھوکا رہ جاتا ہوں میں اکیلا خالی رہ جاتا ہوں کافر کے ساتھ جو شیطان ہے وہ کہتا ہے کہ میں جس کے ساتھ ہوں میں بڑا خوش ہوں کہ میں وہ جو چیز کھاتا ہے میں وہ کھاتا ہوں وہ جو کام کرتا ہے میں اس کے ساتھ شریک ہو جاتا ہوں وجہ کیا ہے وجہ یہ ہے کہ کافر نام نہیں لیتا بسم اللہ نہیں پڑھتا تو بہنوں پتہ چلا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ ایسے مبارک کلمات ہیں یہ ایسے برکت والے کلمات ہیں کہ جس کے پڑھ لینے سے اللہ رب العزت کی رحمت ہمیں ایسی ڈھاپ لیتی ہے کہ شیطان ہم سے دور ہو جاتا ہے ہمارے ہر کام سے دور ہو جاتا ہے چلو کمنی والے مصطفیٰ علیہ السلام کی برکہ میں چلتے ہیں حضور فرماتے ہیں جب تم سفر کرنے لگو یعنی تم سفر کے نئے نکڑنے لگو تم سفر کی اتداء کرنے لگو تو بسم اللہ الرحمن الرحیم شریف پڑھ لیا کرو وہ اس لیے کہ بسم بسم اللہ پڑھنے سے ہر قدم پر ایک نیکی کا ثواب ہوگا قربان جائیں اللہ اللہ رب العزت کے پیارے محبوب سبحان اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کتنی پیاری مبارک بات بتا رہے ہیں کہ ہر ایک قدم کے بدلے میں ایک نیکی ملے گی یعنی سفر کے ساتھ ساتھ ثواب کمانے کا موقع سکھا رہے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم شریف مسلمانوں پر اللہ کا انعام ہے اللہ کا تحفہ ہے اللہ کی رحمت ہے نعمت ہے برکت ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم حضور کملی والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تمام دروت پاک پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب میراج کی سیر پر تشریف لے گئے سبحان اللہ معراج کی سیر کا ذکر رہے تو آپ نے جنت کا مشاہدہ فرمایا کملی والا علیہ السلام نے جنت میں ایک دودھ کی نہر دیکھی جس میں نہایت ہی دار دودھ بہ رہا تھا سرکار علیہ السلام نے فرمایا جبریل یہ دودھ کہاں سے نکل رہا ہے جبریل نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے اس کا علم نہیں ہے لیکن ایک بہت بڑا محل ہے اس کا دروازہ بند ہے وہ وہاں سے یہ نہر چلتی ہے سرکار نے فرمایا مجھے وہ محل دکھاؤ چنانچہ حضرت جبرائیل امی سرکار مدینہ علیہ السلام تو سلام کو ساتھ لے کر اس محل کے قریب گئے سرکار نے فرمایا اس کا دروازہ کھٹ کٹاؤ تو جبرائیل ذرا دروازہ تو بچاؤ اندر سے اور فرشتے نے پوچھا کون ہے جبرائیل نے کہا اللہ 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 کے حبیب حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ علی وسلم تشریف فرما ہے تشریف فرما ہے فرشتے نے کہا مجھے حکم دیا گیا ہے کہ صرف محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ علی وسلم اندر تشریف لے آئے اور کملی وآلہ علیہ کے لیے دروازہ کھلا آپ اس محل میں داخل ہو گئے حضور فرماتے ہیں میں نے دیکھا وہاں بہت بڑا بڑا ہی حسین بڑا ہی خوبصورت ایک ہوز ہے حوض کائنات میں جو بھی اور وہ حوض اتنا حسین اتنا خوبصورت حوض کہ اس حوض کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ کائنات میں جو بھی ذکر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھی جاتی ہے جو انسان جو مومن جو مسلمان اس رب کا پاک نام ذکر کرتا ہے وہ اس حوض میں ڈال دیا جاتا ہے یعنی وہ ذکر کے الفاظ اس مبارک حوص میں ڈال دیے جاتے ہیں اور اللہ تعالی وہ پڑی ہوئی بسم اللہ کے الفاظوں کو ان مبارک کلموں کو اس مبارک تسبیح کو اس مبارک ذکر کو اپنی خاص قدرت سے دودھ بنا دیتا ہے سبحان اللہ قربان جائیں اس رب پیارے اس میٹھے میٹھے اللہ کی شان پر کے جس نے ہم گناہگاروں کو اتنا عظیم ذکر آتا فرما دیا کہ بسم اللہ پڑھ لو بسم اللہ پڑھ لینے کی برکت سے اللہ اللہ ہمیں ایک جنت میں نہر دودھ کی نہر جو بڑی پیاری ہے بڑا ہی میٹھا دودھ ہوگا بڑا ہی ٹھنڈا دودھ ہوگا بڑا ہی سفید چمکتا ہوا دودھ ہوگا اس پیاری نہر کی نعمت سے نوازیا قربان جائیں اس ذکر کی خاصیت پر اللہ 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 رب العزت ہم سب کو بسم اللہ کی اہمیت اس کی برکت اس کی فضینت اس پہ عمل کرنا نصیب عطا فرمائے بسم اللہ کی شان آئے بادشاہ روم کی نگاہوں سے سنتے ہیں ان کے قلم سے سنتے ہیں فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ اقدس میں ایک دفعہ عرض کی گئی خدمت میں ایک اری ایک پیش کیا گیا لکھا ہوا ایک خط پیش کیا گیا کہ میں درد سر کے مارے تکلیف میں ہوں آپ کوئی ایسی دوائی انعیت فرمائیں فاروق عاظم کی بارگاہ میں عرض کرنے والے کون ہیں بادشاہ روم ہیں اور فاروق عاظم کی بارگاہ میں لکھ کے عرض کر رہے ہیں کہ آپ ایسی نظر کریں آپ مجھے کوئی ایسی دوائی عطا فرمائیں کہ میرے درد سر بڑا شدد کا ہے یہ درد صحیح ہو جائے آپ ایک ٹوپی جو سر پہ پہنی جاتی ہے وہ انعیت فرما دیتے ہیں وہ بادشاہ یہ وقت جب وہ ٹوپی سر پر پہن لیتا ہے تو درد سر دور ہو جاتا ہے درد سر کے درد کی تکلیف سے پناہ مل جاتی ہے آرام مل جاتا ہے سکون مل جاتا ہے اور جیسے ہی یہ روم کے بادشاہ اس ٹوپی کو اپنے سر سے جدا کرتے ہیں ہٹا دیتے ہیں اتار دیتے ہیں تو سر میں درد کی شدت بڑھ جاتی ہے درد واپسی ہونا شروع ہو جاتا ہے وہ بار بار یہی یہ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ اس ٹوپی کی ایسی کوئی خاصی آتے ہے کوئی تو برکت ہے کوئی تو ایسی بات ہے کہ ٹوپی پہننے کی وجہ سے میرا سر دکھنا بند ہو جاتا ہے مجھے سکون مل جاتا ہے مجھے آرام مل جاتا ہے تو جب آپ دیکھتے ہیں یہ ٹوپی کی برکت ہے تو آپ اپنے خادموں کو بڑے تعجب میں ہا کر خادموں کو یہ سارا واقعہ کہتے ہیں اور کہہ کر کہتے ہیں کہ ذرا اس ٹوپی کو چیک کرو اس ٹوپی میں ایسی کیا بات ہے کہ میرا سر درد صحیح ہو جاتا ہے تمام خادم جب اس ٹوپی کو چیک کرتے ہیں تو کھولا جاتا ہے ایک ایک سلائی کھول کے جب چیک کی جاتی ہے تو قربان جائیں اس کے اندر سے ایک صفہ نکلتا ہے ایک پرچہ نکلتا ہے اور اس پرچے پہ کیا مبارک الفاظ لکھے ہیں دل کے کانوں سے سننا بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ مبارک اس میں مبارک روز پاک رب عز وجل کا اسم لکھا ہوا ہے یہ مبارک کلمات لکھے ہوئے ہیں تو پتہ یہ چلا کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے اس مبارک ٹوپی کے اندر کوئی کمال نہ تھا بلکہ یہ مبارک کلمات اس ٹوپی میں لکھ دیئے تھے جس کی برکت سے مریض کو سہتیابی مل رہی تھی سبحان اللہ پتہ چلتا ہے کہ بسم اللہ ایسی نعمت ہے کہ بیماروں کو سہتیابی مل جائے بسم اللہ ایسی برکت کی چیز ہے کہ بیمار بھی اللہ کے اس میں مبارک سے سہتیاب ہو جائے آؤ ایک مرتبہ کا واقعہ سناؤ کتابوں میں آتا ہے حضرت that they ایک شخص کے بارے میں ایک واقعہ آتا ہے کہ راستے سے گزر رہے تھے ایک کاغذ گرا ہوا دیکھا جس پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا تھا آپ نے اس کاغذ کو اٹھایا اور خوشبو لگائی اور اس خوشبو لگا کر اس کو ایک محفوظ مقام پر رکھ دیا اور یہ سوچ سے رکھ دیا کہ اس میں میرے رب از وجل کا نام ہے میرے رب از کا نام ہے چوما خوشبو لگائی صاف کرا محفوظ کر کے ایک حفاظت کے مقام پر رکھ دیا قربان جا قربان جاؤں اس رب کی ذات پہ وہ رب عزوجل کو یہ ادا اس قدر پسند آ کہ یہ بندہ میرا اس میں مبارک دیکھے تو اس کو خوشبو لگائے میرا بندہ میرا اس میں مبارک دیکھے تو اس کو چوم لے ارے میرا بندہ میرا اس میں مبارک دیکھے تو اس کو حفاظت سے رکھ دے تو رب کو کی رحمت کو ایسا جوش رحمت آیا کہ وہ ایک عام انسان ایک عام انسان ولی کے درجہ اس رب نے اس عام انسان کو عطا فرما دیا قربان جائیں بسم اللہ وہ ہے کہ ہر دکھ کی دوا بسم اللہ میں ہے بسم اللہ وہ ہے کہ ہر بیماری کی دوا اس میں ہے بسم اللہ وہ ہے کہ نور خدا مل جاتا ہے ارے بسم اللہ وہ ہے کہ دل سکون میں آ جاتا ہے جو کوئی بسم اللہ کہہ لیتا ہے اس کو کامیابیاں مل جاتی ہیں اس کے غم دور ہو جاتے ہیں بسم اللہ پڑھ لینے سے ہر قدم پڑھنے کیاں ملتی ہیں ارے بسم اللہ پڑھ لینے سے خالی جھولیاں بھر جاتی ہیں بسم اللہ پڑھ کے تو پھول بھی کھل جاتے ہیں بسم اللہ دریائے نور بسم اللہ کی برکت سے نور کا دریا بہنے لگتا ہے اللہ اللہ قربان جائیں بسم اللہ کی برکت پہ جو قرآن کا بھی حصہ ہے جو حدیث کا بھی حصہ ہے بسم اللہ کا وہ مبارک نام بسم اللہ وہ مبارک ذکر اللہ رب آپ کو مجھے ہم سب کو بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ذکر صحیح انداز میں کرنے کی پڑھنے کی سمجھنے کی اس پہ عمل کرنے کی توفیق کا فرمائے یا رب ہمیں بسم اللہ کی برکت عطا فرمائے وہ رب العزت وما الا البلاغ المبین کہنے سننے میں جو کوئی غلطی ہو گئی اس رب کی بارگاہ میں توبہ کہ وہ رب ما عطا فرمائے وما علینا الا البلاغ المبین تمام بہنیں سلا